موسم میں دل کی سرزمینوں پر گرد کیوں بکھرتی ہے, اس طرح کے موسم میں پھول کیوں نہیں کھلتے, لوگ کیوں نہیں ملتے, کیوں فقط یہ تنہائی ساتھ ساتھ رہتی ہے, کیوں بچھڑنے والوں کی یاد ساتھ رہتی ہے, اتنی تیز بارش سے دل کے آئینے پر سے عکس کیوں نہیں دھلتے, زخم کیوں نہیں سلتے, نیند کیوں نہیں آتی, بارشوں کے موسم میں آنکھ کیوں برستی ہے, اشک کیوں نہیں تھمتے, بارشوں کے موسم میں لوگ کیوں نہیں ملتے, بارشوں کے موسم میں لوگ کیوں نہیں ملتے. ہجر نے یوں اجاڑ دی آنکھیں, جیتے جی جیسے مار دی آنکھیں, دل نے صدقہ اتارنے کو کہا, ہم نے اس پر سے مار دی آنکھیں, ہم نے سرسری سا دیکھا تھا, تو نے دل میں ہی گاڑ دی آنکھیں, پھر اسے ڈھونڈنے کو نکلی تھی, میں نے اس بار جھاڑ دی آنکھیں, اس کی لمبی حیات مانگی تھی, جس نے بے موت مار دی آنکھیں, در پہ رکھے دیے نے صبح دم, سانس کے ساتھ ہار دی آنکھیں, اب تو تکتی نہیں کسی جانے, تو نے کیسی بگاڑ دی آنکھیں, سارا عالم گرن ہے حیرت میں, عشق نے یوں سوار دی آنکھیں, ہجر نے یوں اجاڑ دی آنکھیں, جیتے جی جیسے مار دی آنکھیں. کرن رباب نبی, زبردست. نہ دبی دبی سی محبتیں, نہ ڈھکی چھپی اب عداوتیں, نہ دکھاوے کی مسکراہٹیں, نہ روگے چاہیے قباحتیں, میں تھک گیا ہوں جھوٹ سے, مجھے چاہیے اب سچ, یہاں اگر رنجشیں تو رنجشیں, اگر چاہتیں تو چاہتیں. ادھورے خوابوں کے خستہ کاغذ سنبھال رکھنا, حساب ہوگا وفا کے رشتے جفا کی رت میں بحال رکھنا, حساب ہوگا سنہرے جذبوں کی قدر کرنا, رفاقتوں میں وقار رکھنا, اندھیر نگری میں دل جلا کے خیال رکھنا, حساب ہوگا محبتوں کے سفیر بن کر جو چاہتوں کے نقیب بننا, راہ وفا میں نہ تم کسی پر ملال رکھنا, حساب ہوگا زمانے بھر کی یہ تلخیاں کیوں, یہ صبر کیسا, یہ جبر کیسا, میرے لیے بس تم اپنے لب پر سوال رکھنا, حساب ہوگا, حساب ہوگا.